अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान, मैं हूं सिद्रा इकबाल। और सबसे पहले हम आपको आज का जो हमारा टॉपिक है, अगर आप इंटरनेशनल कैलेंडर्स पर देखते हो तो अमेरिका में यानी यूएस में आज वुमेन्स इक्वालिटी डे के तौर पे 26 अगस्त को मनाया जाता है। और ये अहम इसलिए भी है क्योंकि एक बहुत बड़ी बहुत लंबी और तवील जद्दोजहद रही है खवातीन के लिए अपने जमहूरी हुकूक को हासिल करने के लिए। इट वॉज बैक इन 1920 कि उस वक्त के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बेनब्रिज कॉल्बी ने पहली दफा ये साइन किया और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अमेरिका का ये पार्ट बना कि खवातीन के पास भी हक राय दही यानी वोट देने का हक मौजूद है। इसके अलावा इसमें मजीद अमेंडमेंट्स भी हुई। अगर हम देखते हैं 1970 में पूरे अमेरिका में वुमेन इक्वालिटी के हवाले से स्ट्राइक की गई, वहां पे कुछ अमेंडमेंट्स आई। फिर इसके बाद 1973 में इक्वल राइट्स अमेंडमेंट भी अमेरिका की कॉन्स्टिट्यूशन में की गई। और आज जरा इसको अगर पूरी दुनिया के तनाजुर में देखें तो ये भी बड़ा अहम है क्योंकि 1940s इज व्हेन खासतौर पर अगर कॉमनवेल्थ में देखा जाए तो खवातीन इस बारे में मुतहरिक हुई कि उनके पास भी वोटिंग राइट्स होने चाहिए। लेकिन आज जब कहीं ना कहीं ये बात जरूर की जा रही है कि पाकिस्तान में इलेक्शंस इस साल होंगे, अगले साल होंगे, पाकिस्तान के क़याम को भी 75 साल का अरसा गुजर चुका है, लेकिन इसके बावजूद हम ये देखते हैं कि कई जगहों पे, कई दूर दराज इलाकों में खुद ही जिरगे फैसले कर लेते हैं कि खवातीन वोट्स नहीं देंगी। ये जो इतना अहम आपका एक राइट है और जिसके लिए एक तवील जद्दोजहद दुनिया भर में खवातीन ने लड़ी, इसके बावजूद भी आज पाकिस्तानी खवातीन को यह हक मैसर क्यों नहीं है, इसका फैसला करने का राइट उनके पास क्यों नहीं है, और क्या इलेक्शन कमीशन और तमाम सियासी कुव्वतें इस पर नजरसानी भी करती हैं? क्या वो देखते हैं कि खवातीन किस हवाले से जहन साजी करती हैं, ये फैसला करती हैं कि किस जमात को वोट देना है, या घर के अफराद खुसूसन जो मेल मेंबर्स हैं वही उनके इस फैसले पे असरअंदाज होते हैं? आज हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर सैयदा जुगनू काज़मी, स्पेशल प्रोसिक्यूटर एट द नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो। बहुत बहुत शुक्रिया जुगनू हमारे साथ मौजूद होने के लिए। आपसे इसी हवाले से गुफ्तगू करना चाहते हैं कि अब जबकि पाकिस्तान में एक दफा फिर तैयारी की जा रही है, अनाउंसमेंट अभी नहीं हुई है लेकिन इलेक्शंस आने वाले हैं, तो ये जो मसला है कि क्या खवातीन के पास एक इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल राय रखने का और वोट देने का हक मौजूद है, इसको आप कैसे देखती हैं? जी, फर्स्टली थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन दिस शो। आई थिंक जो आज आप टॉपिक डिस्कस करें बहुत इम्पोर्टेंट है। और इसमें मैं बताती चलूं कि एक्चुअली लॉज तो हैं पाकिस्तान में। आपका जो आईन पाकिस्तान है वो गारंटी करता है खवातीन की इक्वालिटी। इनफैक्ट एक आर्टिकल है जो कि कहता है कि खवातीन और बच्चों के लिए स्पेशल प्रोविजंस बनाए जाए। बिल्कुल। और जिस हवाले से आपने सवाल पूछा है उसमें भी जैसे आर्टिकल 34 है वो डायरेक्ट करता है स्टेट्स को कि अप्रोप्रिएट मेजर्स लिए जाएं टू एनेबल वुमेन टू पार्टिसिपेट इन ऑल स्फीयर्स ऑफ लाइफ एंड सोशल एक्टिविटीज, एक्सेप्ट एज यू राइटली स्टेटेड ये होता नहीं है। अब आई थिंक दिस इज नॉट सो मच टू डू विद द लॉ बट इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लॉ। और जिन्होंने इम्प्लीमेंट करना होता है लॉ, जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज होती हैं, उनकी लैक ऑफ अकाउंटेबिलिटी है, या आप कह सकते हैं कि स्टेट का उस तरह से इंटरेस्ट नहीं है, डिसइंटरेस्ट है। और टू बी ऑनेस्ट जो सोसाइटल एक लार्ज या सोसाइटल माइंडसेट एट लार्ज है वो भी इसमें काफी रोल अदा करता है, विच इज वाई कानून तो है मगर खवातीन जा नहीं पाती, घर से निकल नहीं पाती, अपना right to vote and to make a decision as to who to vote for वो नहीं ले पाते। बिल्कुल जुगनू, यहाँ पे एक बड़ी अहम बात यह है कि ये तमाम राइट्स एक्सरसाइज करने के लिए आपको कुछ अहम दस्तावेजात की जरूरत होती है। यानी आप चाहे राइट टू लाइफ की बात करें, राइट टू वोट की बात करें, राइट टू ओनिंग प्रॉपर्टी की बात करें, उसमें सबसे पहले आपकी शनाख्त आती है। हमारे यहाँ कई खवातीन ऐसी हैं जिनके पास ना तो अपना कोई बेफॉर्म है, ना उनके पास उनके बर्थ सर्टिफिकेट्स हैं। अब ये जो गुमनाम हस्तियां हैं जिनके पास ना उनका शनाख्ती कार्ड है और बनने में भी बहुत कदगन है, बिकॉज एट टाइम्स देयर आर सेवरल वियर्ड प्रॉब्लम्स। मैं अपनी मेट की अगर बात करती हूँ तो उसकी शादी अपने कजन से हुई हुई है और जब वो कजन कराची मूव कर रहा था तो वल्दियत में उसी के फादर का नाम यानी उसी के वालिद का नाम लिख दिया गया। अब ऑन पेपर दे आर ब्रदर एंड सिस्टर। सो इस तरह के कई मसाइल हैं, लेकिन सबसे पहला मसला कि जिनके पास शनाख्ती कार्ड ही नहीं है वो खवातीन किस तरह गिनी जाएंगी, उनका शुमार कैसे किया जाएगा? एब्सोल्युटली, और ये भी आपका बहुत अच्छा सवाल और तज्जिया। इनफैक्ट हम इसको इस तरह भी देखते हैं जब वोटिंग राइट्स की बात आती है और अदरवाइज भी जब चाइल्ड मैरिजेस का क्वेश्चन आता है और जो पाकिस्तान में काफी रैम्पेंट है,
اس میں بھی ٹو ڈٹرمن دا ایج آف چائلڈ اٹس سو امپورٹنٹ کہ آپ کے پاس بے فارم ہو یا آپ کے پاس جو ہے شناختی کارڈ ہو, کیونکہ سندھ میں جو منیمم ایج ٹو میری ہے وہ 18 سال ہے, اور لڑکے کے لیے 18 ہے, ایون فار دا بوائے. جی وہ جو ہے اس کے لیے اتنا جو ہے کہ کیا کہتے ہیں کہ آپ کی کہیں بے فارم ہو یا کوئی ریکارڈ ہو یا رجسٹریشن آف برتھ ہو, تو یہ صرف ووٹنگ رائٹس میں نہیں بٹ اس کے بہت فار ریچنگ افیکٹس آتے ہیں خواتین پر, کیونکہ وہ یہ آپ کی بہت بیسک ایک رائٹ اور بہت بیسک ایک ڈاکیومنٹ ہے کہ آپ کا آئی ڈی کارڈ ہو, بٹ وہ ہوتا نہیں ہے. پھر ایک یہ بھی ہے کہ لیک آف انٹرسٹ ہے. اگر شعور آ جائے, می بی اتنے زیادہ اور ایشوز ہیں کہ دس از ناٹ کنسیڈرڈ ٹو بی این ایشو ان اے وومنز لائف. آپ سمجھتی ہیں کہ اس میں ہو سکتا ہے دا کمپلیکیشن آف گیٹنگ, یعنی ویسے تو ہم شہروں میں رہتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ بھئی نادرا کے آفس جانا, اپنا شناختی کارڈ بنوانا, بچے کے لیے بے فارم بنوانا بڑا آسان ہے, لیکن کیا آپ سمجھتی ہیں کہ پاکستان کے ہر قصبے میں, دور دراز علاقوں میں, دیہی علاقوں میں یہ اتنا ہی آسان ہے؟ میرا نہیں خیال سے. اب آئی کانٹ کامنٹ مچ آن دا نادرا پروسیس. مجھے یہ پتا ہے کہ دے آر ٹرائنگ ٹو امپروو اوور دا ٹائم, مگر وہی مسئلہ یہ کہ آئی تھنک مور دین نادراز پروسیس یا رجسٹریشن کا جو ہے آگاہی نہیں ہے. اور وہ بھی آپ نے نوٹ کیا, آپ نے اپنی ڈومیسٹک ہیلپ کی بات کی, وہاں بھی جب وہ شہر آتے ہیں, جب وہ مائگریٹ کرتے ہیں کام کے لیے, تب ان کو ریئلائز ہوتا ہے کہ وی نیڈ ٹو ہیو این آئیڈینٹی کارڈ. اور آئیڈینٹی کارڈ کی امپورٹینس کیا ہے, کیونکہ سب سے پہلی چیز جب آپ شہر آتے ہیں, آپ ڈومیسٹک ہیلپ کو ہائر کرتے ہیں تو آپ ان کا آئی ڈی کارڈ پوچھتے ہیں, ان کی عمر پوچھتے ہیں, آئی ڈی کارڈ کی کاپی چاہتے ہیں, تب ان کو جا کے پتا چلتا ہے کہ جی آئی ڈی کارڈ نہیں. اور یہ بہت زیادہ ریمپنٹ ایشو ہے, یہ کافی ڈومیسٹک ہیلپ ادروائز دیکھا جاتا ہے. ایک آخری سوال, جی جگنو, ایک آخری سوال اس سے بھی زیادہ ہے. دیکھیے خواتین کو بھی جب ہم دیکھتے ہیں تو ایک بہت بڑا ڈائیورس گروپ ہے, جس میں شہری خواتین بھی ہیں, دیہی علاقوں میں بھی خواتین ہیں, جو مزید اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں سیکٹیرین اینڈ ریلیجس مائنورٹیز ہیں. میں چاہوں گی کہ اس پہ بھی آپ کامنٹ کریں کہ وہ تو دے اپیئر ٹو بی دا موسٹ vulnerable, اور کہاں پہ ان کے لیے چیزوں کو آسان بنایا جا سکتا ہے. when you see a woman from a minority community of Pakistan coming to seek for justice, یعنی جب وہ کورٹ پہنچتی ہے تو اس کو کس قسم کی کامن مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ دیکھیے اگین مائنورٹیز کے لیے سب سے پہلے تو یہ بات ہے کہ آپ کے پروسیسز آسان کرنے, خواہ وہ کورٹ کا ہو, خواہ وہ رجسٹریشن کا ہو. کورٹ کا جو ایشو آتا ہے وہ یہ ہے کہ ظاہر ہے ایک ہمارے یہاں لیگل ایڈ کا کانسیپٹ نہیں ہے, یا کانسیپٹ ہے بٹ وی ڈونٹ ہیو دی ایڈ ٹو گیو ٹو پیپل. یہ کہ ایکسس آسان نہیں ہے, آپ کو وکیل کرنا پڑتا ہے یا آپ خود جائیں. خواتین کے لیے بیریئرز ہوتے ہیں, اور وہ بھی اگین امپوزڈ بائی سوسائٹی, امپوزڈ بائی فیملی. کورٹ کا جو ماحول ہے وہ کنڈیوسو نہیں ہوتا, اسپیشلی لوور کورٹس کا, ان کو کافی دقت پیش آتی ہے. اور یہ صرف جو پسماندہ علاقوں کی خواتین ان کے لیے بھی نہیں, جو شہروں کی خواتین ہیں ان کے لیے بھی پرابلمس ہوتی ہیں. اس میں ٹائم کافی ڈسکشن ہوتی ہے, پالیسیز آتی ہے, تھنگز آر گیٹنگ بیٹر. آئی مین ناؤ وی فائنلی ہیو جینڈر بیسڈ وائلنس کورٹس جو کہ آپریشنل ہیں, اور کافی سول سوسائٹی ہے جو ان کے ساتھ کام کر رہی ہے, ہائی کورٹس ہیں جو بالکل صحیح. تو اب جس طرح کہہ رہے ہیں کہ ہم لیجسلیشن بناتے ہیں, قوانین موجود ہیں, لیکن کئی دفعہ ان قوانین کا صحیح استعمال کرنے کے لیے, اپنے حقوق کو جاننے کے لیے اور ان کو حاصل کرنے کے لیے جو دستاویزات ہیں وہ آپ کے پاس نہیں ہوتے. ہم یہاں پہ صرف اور صرف دور دراز علاقے قصبوں کی بات نہ کریں. آئی ہیو سین ینگ ویمن when they are getting married تو وہ اپنے دستاویزات کو اہمیت نہیں دیتی ہیں. اگر وہ پڑھائی کر رہی تھی تو فائنل ڈگری اپنی نکال کے نہیں رکھتی ہیں, اپنا اگر پاسپورٹ ہے, شناختی کارڈ ہے, اس میں جو رد و بدل آئی ہے, چینجز آئی ہیں, یہ دستاویزات آپ کے پاس نہیں ہوتے. یہ آپ کا بہت اہم آپ کے لیے ٹولز ہیں, اس کی اہمیت زندگی کے ہر موقع پہ پڑتی ہے. تھینک یو ونس اگین بیرسٹر جگنو فار بینگ ہیئر ود اس اینڈ فار ہائی لائٹنگ اٹ. جناب, یہ جو ورلڈ ایکوالٹی ڈے منایا جاتا ہے, یہ بالخصوص خواتین, امریکہ کی خواتین کے لیے ہے. اٹس اے نیشنل ڈے ان US. اس کے حوالے سے ہم نے ایک رپورٹ بھی بنائی ہے, اور رپورٹ کی طرف چلتے ہیں. ویل بی بیک ود آور سیگمنٹ ڈاک ٹاک. کیپ واچنگ آج پاکستان.
خواتین کے بارے میں اگر بات کی جائے تو مردوں کی طرح انہیں بھی برابری کے حقوق حاصل ہیں۔ دنیا کے بے شمار ممالک ایسے ہیں جہاں خواتین مساوی حقوق سے محروم ہیں، جس کے نتیجے میں انہیں نہ صرف ذہنی اذیت سے گزرنا پڑتا ہے بلکہ ملک کی تعمیر و ترقی بھی زوال پذیر دکھائی دیتی ہے۔ اس کے برعکس ایسے ممالک جہاں خواتین کو مساوی حقوق دیے جاتے ہیں وہ ممالک ترقی کی روشن مثال بن جاتے ہیں۔ خواتین میں برابری یعنی مساوی حقوق کے حوالے سے ہر سال یہ دن منایا جاتا ہے اور خواتین کی مساوات پر روشنی ڈالنے اور انہیں دنیا بھر میں اجاگر کرنے کے حوالے سے اس دن کے موقع پر سیمینار اور مختلف قسم کے پروگرام ترتیب دیے۔